अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज एक अहम तरीन अपडेट देनी है। बहुत सारे हमारे देखने वाले जो हैं वो नस्ला टावर को मस्मार करने के हवाले से तफसीलात मांग रहे थे। बार बार कमेंट्स आ रहे थे कि नस्ला टावर का जो अदालत ने हुक्म दिया था कि मस्मार किया जाए उसका क्या बना। आज बाकायदा तौर पर 22 जो है वो नवंबर को जो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी है उन्होंने नस्ला टावर को मस्मार करने का आगाज़ कर दिया है। फिल वक्त जो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की जो टीम है वो और उसके अलावा जो लेबर है उनके ज़रिए से नस्ला टावर को मस्मार करने का आगाज़ किया जा रहा है। अब 28 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट ने जो हुक्मनामा जारी किया था और कहा था कि कुछ जो धमाका खेज़ मवाद है उसकी मदद से नस्ला टावर को तोड़ा जाए, उसको गिराया जाए, मस्मार किया जाए। लेकिन तकरीबन महीना गुजर जाने के बावजूद आज तक जो है इस तरह के इक़दामात जो कमिश्नर कराची है उनकी जानिब से सामने नहीं आए। लेकिन एक आप छोटा सा वीडियो का क्लिप देखें, आपको नज़र आ रहा होगा कि ये दिल्ली की है, हमारे पड़ोसी मुल्क की। यहाँ पर एक कसीरुल मंजरा इमारत है। बताया गया है कि ये इमारत जो है गैर कानूनी इसको तामीरात की गई थी इसकी, और अदालती हुक्म पर वहाँ के जो इंतज़ामिया है उनके हुक्म के ऊपर इस इमारत को आप देखें कि किस तरह देखते देखते ये चंद सेकेंडों के अंदर अंदर ये इमारत जो है वो ज़मीन बोस हो गई है। और आप खुद धुआं और इसका जो गर्द और मिट्टी उड़ती हुई आप देख सकते हैं कि किस तरह ये जो पिलर थे उनके ऊपर और उसके बाद फिर मुख्तलिफ जो फ्लोर्स हैं उसके ऊपर आप देख रहे हैं कि किस किस तरह धमाके होते हैं और इमारत देखते ही देखते ज़मीन बोस हो जाती है। अदालत ने ख़ास तौर पर जब अपना हुक्मनामा जारी किया था तो इसी तरह की एक मिसाल दी थी कि हमारे जो पड़ोसी मुल्क हैं यहाँ पर इनके पास भी जो इमारतें हैं कसीरुल मंजरा उनको यकायक मस्मार करने की टेक्नोलॉजी उनके पास मौजूद है। वहाँ इंकशाफ हुआ था कि पाकिस्तान के किसी इदारे के पास इस तरह इमारतों को मस्मार करने की कोई टेक्नोलॉजी मौजूद नहीं है। उसके बाद फिर कमीशन कराची को अदालत ने कहा था कि मुख्तलिफ तरीक़ेकार से देखा जाए, तो एक इश्तिहार शाया किया गया था। उस हवाले से भी हमने आपको आगाह किया था कि मुख्तलिफ जो कंपनियाँ हैं उनसे उनकी सिफारिशात, उनकी जो एक्सपर्टीज़ है उसके हवाले से कमीशन कराची ने जो है वो तफसीलात तलब की थी। बताया गया कि मुख्तलिफ कंपनियों जो गैर मुल्की कुछ कंपनियां भी शामिल थी और कुछ मकामी कंपनियां जिनमें मैनुअल तरीके से जिन्होंने गिराने के हवाले से अपनी सिफारिशात, अपनी तफसीलात जमा कराई। अब तक जो है हतमी तौर पर उसका फ़ैसला नहीं किया गया है, लेकिन बताया गया है कि एक कंपनी ऐसी है जो गैर मुल्की कंपनी वो 42 करोड़ रुपए मांग रही है कि इस इमारत को मस्मार करने के हवाले से उनको 42 करोड़ रुपए दिए जाएं तो वो इस इमारत को मस्मार कर सकती है, लेकिन वो भी तकरीबन 60 दिन लगेंगे। उसके बाद एक प्राइवेट कंपनी है जो कि मैनुअल तरीके से तोड़ने की महारत रखती है। उस कंपनी ने सूबाई हुकूमत को और ख़ास तौर पर कमीशन कराची को कहा है कि अगर उनको ये ठेका दिया जाए तो जो मटीरियल, जो मवाद इस इमारत के अंदर से निकलेगा, इसका वो जो मटीरियल होगा सारा वो उस कंपनी खुद लेगी और इमारत को मस्मार कर देगी। उसके लिए उन्होंने टाइम फ्रेम नहीं दिया, लेकिन उनको पैसा नहीं चाहिए। इस इमारत से जो मटीरियल निकलेगा, ज़ाहिर है वो सरिया निकलेगा और बेशुमार मवाद है इसके अंदर, वो निकलेगा तो सारा वो खुद कंपनी अपने पास रखेगी। लेकिन अब तक उन दोनों कंपनियों से हतमी बात नहीं हो सकी है कमिश्नर कराची की। लेकिन चूंकि सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया था कि 1 हफ़्ते के अंदर अंदर इस इमारत को मस्मार किया जाए, अब कहा गया कि जिस तरह वहाँ के इलाटी से वहाँ के जो मकीन थे उनको तो मुंतकिल कर दिया गया था और उसके बाद फिर इमारत को अपनी तहवील में ले लिया गया है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का जैसे ही हुक्मनामा सामने आया और ये जो रोस्टर सामने आया जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो 24 से 26 नवंबर को कराची रजिस्ट्री में मुकदमात की समाअत करेंगे, तो उस काज लिस्ट में नस्ला टावर की मस्मारी के हवाले से रिपोर्ट तलब की गई है। तजूरी हाइट्स और दीगर जो अदालत के पुराने हुक्मनामे थे उस पर कितना अमल दरामद हुआ है उस हवाले से भी रिपोर्ट तलब की गई है। अब सुप्रीम कोर्ट के यहाँ सिटिंग से एक रोज़ पहले, तकरीबन एक रोज़ पहले जो है वो मस्मारी का आगाज़ किया गया है। अब बताया गया है कि डिप्टी कमिश्नर जो ईस्ट के हैं वो अपनी टीम के हमरा वहाँ पहुँचे हैं और जो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की जानिब से जो तफसीलात सामने आई है जिसमें बताया गया है कि कमिश्नर कराची की हिदायत पर सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की जो डिमोलिशन टीम है वो अपने लेबर के हमरा पहुँची है नस्ला टावर, और उसके बाद फिर डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के जो डायरेक्टर हैं मोहम्मद ज़िया, रिहान खान और दीगर जो मौजूद हैं, और जो इमारत है उसको गिराने के हवाले से जो आगाज़ है कार्रवाई का वो शुरू
کر دیا گیا ہے, توڑا جا رہا ہے عمارت کو, اور جو آغاز ہے وہ ابتدائی طور پر جو کیا گیا ہے, جو ٹاپ کے فلور ہیں یعنی کہ پہلی اور دوسری منزل ٹاپ سے, اس کو خاص طور پر مسمار کرنے کا جو آغاز کیا گیا ہے. اس میں اینٹی انکروچمنٹ فورس جو ہے وہ وہاں پر جب یہ آغاز کیا گیا ہے اطراف میں موجود تھی, اور اس کے بعد پھر سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی ٹیم بھی موجود تھی, اور ایک مینول طریقے سے, ایک عام طریقے سے جو عمارت کو توڑنے کا آغاز کیا گیا ہے. اور بتایا گیا ہے کہ یہاں پر جو ایس بی سی کی ٹیم ہے ان کے ہمراہ انتظامیہ بھی اس وقت موجود تھی, اور اس کے بعد پھر کسی حادثے سے بچنے کے لیے یا نقص امن سے بچاؤ کے لیے اینٹی انکروچمنٹ فورس بھی اس موقع پر موجود تھی. ابتدائی طور پر جو دروازے اور کھڑکیاں اور دیگر جو چیزیں ہیں ان کو نکالا جا رہا ہے, اور اس کے بعد پھر جو ٹینڈر دیا گیا تھا اس ٹینڈر کس کو دیا جائے گا حتمی فیصلہ اس پر نہیں ہو سکا ہے, اور کہا گیا ہے کہ جب تک حتمی فیصلہ نہیں ہوتا اسے عام طور پر جس طرح عام طور پر توڑتے ہیں اس طرح جو ہے وہ توڑنے کا جو عمل ہے اس کو جاری رکھا جائے گا. لیکن چونکہ میں نے جیسے پہلے بھی آپ سے عرض کیا کہ سپریم کورٹ نے توڑنے کا حکم دیا تھا, اب سپریم کورٹ میں چیف جسٹس کی سیٹنگ سے پہلے یہ اب کہہ سکتے ہیں کہ دکھاوے کی کارروائی ہے, لیکن اب یہ نظر آ رہا ہے کہ اب عمارت جو ہے وہ کسی صورت نہیں بچے گی, کیونکہ اتنی بڑی اماؤنٹ کا ظاہر ہے نہ صوبائی حکومت شاید افورڈ کر سکتی ہے, اور نہ ہی کمشنر کراچی اس عمارت کو مسمار کرنے کے حوالے سے افورڈ کر سکتے ہوں, اور نہ ہی جو بلڈر ہیں, کیونکہ عدالت نے حکم دیا تھا کہ جو نصرہ ٹاور کے بلڈر ہیں ان سے نہ صرف مسماری بلکہ اس کو ملبے کو ٹھکانے لگانے سے کے حوالے سے بھی اقدامات ان سے مانگے گئے تھے, ان سے رپورٹ مانگی گئی تھی. اب بلڈر نے بھی ہاتھ اٹھا لیے کہ ان کے پاس پیسہ نہیں ہے کہ اس عمارت کو مسمار کروائیں, اور اس کے بعد پھر اس کا جو ملبہ ہے وہ بھی ٹھکانے لگائیں. عدالت کے حکم پر عمل درآمد کرنا ہے, اس لیے بتایا گیا ہے کہ آغاز کر دیا گیا ہے, اور ابتدائی طور پر کھڑکیاں دروازے اور اس کے بعد پھر اوپر سے جو توڑ پھوڑ کا عمل ہے وہ شروع کیا گیا ہے. کچھ عرصے تک ہمارے دوست بہت سارے جو دیکھنے والے ہیں وہ ان کا یہ کہنا تھا کہ سپریم کورٹ جو حکم نامہ سپریم کورٹ نے جاری کیا تھا اس پر عمل درآمد جو ہے ابتدائی طور پر یا نہیں ہوگا, نصرہ ٹاور کو بچا لیا جائے گا. بہت ساری کچی آبادیاں, بہت سارے جو نالوں کے اوپر سے گھروں کو مسمار کیا گیا ہے, لیکن نصرہ ٹاور کو کچھ نہیں کہا جائے گا. گو کہ بہت بڑے بلڈرز, بہت بڑے جو ایسوسیشنز ہیں ان کی جو انفلوئنس ہے, ان کی جو مداخلت ہے وہ جاری رہی, صوبائی حکومت کی اور مختلف سیاسی جماعتوں کی مداخلت وہاں جاری رہی, اور خاص طور پر اسمبلی میں قرارداد بھی پیش کی گئی کہ نصرہ ٹاور کو اور اس طرح دیگر جو غیر قانونی تعمیرات ہیں ان کو ریگولائز کیا جائے, مسمار نہ کیا جائے. لیکن اب اس کا چونکہ فائدہ نہیں ہوا. پہلے بھی میں آپ کو ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ جو عدالت کا حکم نامہ ہے اس پر ظاہر ہے وہ کسی صورت بھی اس کو ریگولیشن یا صوبائی حکومت کوئی قانون سازی کرتی ہے تو اس کا فائدہ نہیں پہنچ سکتا. اور اس کے علاوہ اگر کوئی پلاٹ, کوئی رفائی پلاٹ یا کوئی ایسا پلاٹ یا کھیل کا میدان یا کوئی قبرستان کی زمین یا جو فلاحی مقاصد کے لیے, رفاہی مقاصد کے لیے مختص کی گئی ہو, اور اس کے پر کوئی بھی بڑی سے بڑی تعمیرات کر دی گئی ہو یا بڑے سی بڑی شخصیت کو فائدہ پہنچانے کے لیے تعمیرات کی گئی ہو, تو اگر صوبائی حکومت اس کی قانون سازی کر بھی لیتی ہے تو اس کا ان کو فائدہ نہیں ہوگا, کیونکہ قانون میں موجود ہے. جو ہماری لیگل جو ایکسپرٹس ہیں ان سے بات ہوئی کہ رفاہی پلاٹوں کے اوپر اگر یہ ریگولیشن کا قانون پاس کر بھی لیا جاتا ہے تو اس کا فائدہ ان کو نہیں ہوگا. سپریم کورٹ میں یہ کیس جائے گا اور اس طرح ان کی جو قانون سازی ہے اس کو صوبائی حکومت کی اڑا کر رکھ دی جائے گی, کیونکہ قانون میں موجود ہے کہ کسی کے اگر حقوق متاثر ہو رہے ہیں کسی بھی عام شہری کی, تو وہاں قانون سازی اگر کر بھی دی جائے تو اس پر عمل درآمد نہیں ہو سکتا, اس کو کوئی فائدہ نہیں ہو سکتا. ہاں وہ پلاٹ, وہ قانونی پلاٹس جن کی لیز دستاویزات موجود ہیں لیکن کسی نہ کسی صورت یعنی کہ گراؤنڈ پلس 1 2 کی پرمیشن تھی اور اس پہ 5 6 منزلہ تعمیرات کر دی گئی ہیں, تو ان کے لیے اگر قانون سازی کر لی جاتی ہے, مطلب ان کو اگر ریگولائز کر دیا جاتا ہے تو اس قانون سازی کا اس کو تو فائدہ پہنچ سکتا ہے. یا اگر کسی نے پلر آگے نکال لیا, چھجا آگے نکال لیا, کچھ حصے جو اوپن سپیس کی جگہ تھی اس پہ تعمیرات کر لی ہیں, تو اس کو تو فائدہ اس قانون سازی کا ہو سکتا ہے جو صوبائی حکومت ریگولیشن کا جو ایک قانون سازی کرنے کا سوچ رہی ہے. لیکن اگر بنیاد ہی زمین کی غلط تھی, یعنی کہ رفاہی پلاٹ کے اوپر اگر کوئی تعمیرات کر دی گئی ہیں تو اس کو اگر کوئی ریگولرائز کر دے گی حکومت کہیں کی بھی تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا, یہ قانونی ماہرین کا کہنا. بہرحال یہ اب آغاز کر دیا گیا ہے. تجوری ہائٹس کا بھی آپ کو ہم نے بتایا کہ مسماری کا عمل جو ہے 2 روز پہلے شروع ہوا تھا, کافی حد تک مسماری ہو چکی ہے اس عمارت کی جو کہ زیر تعمیر عمارت تھی. اب نصرہ ٹاور کے اوپر بھی کارروائی کا آغاز کر دیا ہے. اب پرسوں 24 جو نومبر کو چیف جسٹس پاکستان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ جب سماعت کرے گا تو تجوری
ہائٹس کے ساتھ ساتھ یہ والی جو عمارت ہے نصرہ ٹاور کی، اس کی رپورٹس بھی پیش کی جائیں گی۔ اس کے بعد گجر نالہ، اورنگی نالہ، محمود آباد نالہ کے اوپر جو متاثرین ہیں ان کی آبادگاری کے حوالے سے عدالت نے رپورٹ طلب کی تھی صوبائی حکومت سے، اور خاص طور پر وزیر اعلیٰ سندھ سے، اس کی رپورٹ بھی عدالت میں پیش کی جائے گی۔ اس حوالے سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ کاز لسٹ جاری ہو چکی ہے، اہم ترین کیسز ہیں شہر کو تجاوزات سے پاک کرنے کے حوالے سے، وہ سماعت کے لیے تمام کیسز جو ہے مقرر کیے گئے ہیں۔ اب مزید جو عدالتی کارروائی ہوگی اس سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ اس شہر کا، اس صوبے کا، اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔